بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. پھر ہم نے اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے اپنی طرف کھینچ لیا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے تمہارے واسطے رات کو پردہ بنایا اور نیند کو راحت اور دن کو کاروبار کے لیے اٹھ کھڑے ہونے کا وقت بنایا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے اپنی رحمت بارش کے آگے آگے ہواؤں کو خوشخبری دینے کے لیے پیش خیمہ بنا کے بھیجا اور ہم ہی نے آسمان سے بہت پاک اور صاف و شفاف پانی برسایا تاکہ ہم اس کے ذریعے سے مردہ ویران شہر کو زندہ آباد کر دیں اور اپنی مخلوقات میں سے چوپایوں اور بہت سے آدمیوں کو اس سے سیراب کریں اور ہم نے پانی کو ان کے درمیان طرح طرح سے تقسیم کیا تاکہ لوگ نصیحت حاصل کریں مگر اکثر لوگوں نے ناشکری کے سوا کچھ نہ مانا اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ضرور ایک عذاب خدا سے ڈرانے والا پیغمبر بھیجتے تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم کافروں کی اطاعت نہ کرنا اور ان سے قرآن کے دلائل سے خوب لڑو اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے دریاؤں کو آپس میں ملا دیا اور باوجود کہ یہ خالص مزیدار میٹھا ہے اور یہ بالکل کھارا کڑوا مگر دونوں کو ملایا اور دونوں کے درمیان ایک آڑ اور مضبوط پردہ بنا دیا ہے کہ گڑبڑ نہ ہو اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے پانی منی سے آدمی کو پیدا کیا پھر اس کو خاندان اور سسرال والا بنایا اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
تمہارا پروردگار ہر چیز پر قادر ہے اور لوگ کفار مکہ خدا کو چھوڑ کر اس چیز کی پرستش کرتے ہیں جو نہ انہیں نفع ہی دے سکتی ہے اور نہ نقصان ہی پہنچا سکتی ہے اور کافر ابو جہل تو ہر وقت اپنے پروردگار کی مخالفت پر زور لگائے ہوئے ہے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے تو تم کو بس نیکوں کو جنت کی خوشخبری دینے والا اور بروں کو عذاب سے ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے ان لوگوں سے کہہ دو کہ میں اس تبلیغ رسالت پر تم سے کچھ مزدوری تو مانگتا نہیں ہوں مگر تمنا یہ ہے کہ جو چاہے اپنے پروردگار تک پہنچنے کی راہ پکڑ لے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم اس خدا پر بھروسہ رکھو جو ایسا زندہ ہے کہ کبھی نہیں مرے گا اور اس کی حمد و ثنا کی تسبیح پڑھو اور اپنے بندوں کے گناہوں کی واقف کاری میں کافی ہے وہ خود سمجھ لے گا جس نے سارے آسمان و زمین اور جو کچھ ان دونوں میں ہے چھ دن میں پیدا کیا پھر عرش کے بنانے پر آمادہ ہوا اور وہ بڑا مہربان ہے تو تم اس کا حال کسی باخبر ہی سے پوچھنا اور جب ان کافروں سے کہا جاتا ہے کہ رحمان خدا کو سجدہ کرو تو کہتے ہیں کہ رحمان کیا چیز ہے کیا تم جس کے لیے کہتے ہو ہم اسی کو سجدہ کرنے لگے اور اس سے ان کی نفرت اور بڑھ جاتی ہے بہت بابرکت ہے وہ خدا جس نے آسمان میں برج بنائے اور ان برجوں میں آفتاب کا چراغ اور جگمگاتا چاند بنایا اور وہی تو وہ خدا ہے جس نے رات اور دن ایک کو ایک کا جانشین بنایا یہ اس کے سمجھنے کے لیے ہے جو نصیحت حاصل کرنا چاہے یا شکر گزاری کا ارادہ کرے اور خدا رحمان کے خاص بندے تو وہ ہیں جو زمین پر فروتنی کے ساتھ چلتے ہیں اور جب جاہل ان سے جہالت کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ سلام تم سلامت رہو اور وہ لوگ جو اپنے پروردگار کے واسطے سجدہ اور قیام میں رات کاٹ دیتے ہیں اور وہ لوگ جو دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہم سے جہنم کا عذاب پھیرے رہے کیونکہ اس کا عذاب بہت سخت اور پائیدار ہوگا بے شک وہ بہت برا ٹھکانہ اور برا مقام ہے اور وہ لوگ کہ جب خرچ کرتے ہیں تو نہ فضول خرچی کرتے ہیں اور نہ تنگی کرتے ہیں اور ان کا خرچ اس کے درمیان اوسط درجے کا رہتا ہے اور وہ لوگ جو خدا کے ساتھ دوسرے معبود کی پرستش نہیں کرتے اور جس جان کے مارنے کو خدا نے حرام کر دیا ہے اسے ناحق قتل نہیں کرتے اور نہ زنا کرتے ہیں اور جو شخص ایسا کرے گا وہ آپ اپنے گناہ کی سزا بھگتے گا کہ قیامت کے دن اس کے لیے عذاب دونا کر دیا جائے گا اور اس میں ہمیشہ ذلیل و خوار رہے گا۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔